कहाँ वो मुझसे मोहब्बत करता था, वो तो फकत मुझ पे तरस खाया करता था। एक बात याद रखना, कुछ लोग आपसे मोहब्बत नहीं करते, यकीन मानिए वो आपसे मोहब्बत नहीं करते, वो बस आपकी बेपनाह मोहब्बत देखकर आप पे तरस खाकर आपसे बात करते हैं। एक दिन आएगा जब उनको उनकी पसंद का कोई मिल जाएगा, तब वो आप पर तरस खाना भी छोड़ देंगे। दिल किसी वजह से दुखी है मगर कुछ भी ऐसा नहीं कि तुमसे कहें, ज़हन उलझा हुआ है कुछ दिन से, लेकिन इतना नहीं कि तुमसे कहें। घूमता फिरता हूँ लोगों से भरे लाहौर में, कुछ पुराने यार मिल जाएं नए लाहौर में। मैंने मन्नत मान ली है आज दाता के हजूर, देखना तुम जल्द वापस आओगे लाहौर में। मैं किसी तरह भी समझौता नहीं कर सकता, मैं किसी तरह भी समझौता नहीं कर सकता, या तो सब कुछ ही मुझे चाहिए या कुछ भी नहीं। ये प्रेम के रंग में आसी डूबी बन गया है। सच्ची वफा जो होती अगर खूनी रिश्तेदार में, सच्ची वफा जो होती अगर खूनी रिश्तेदार में, तो कभी नहीं बिकता यूसुफ मिस्र के बाजार में। आजमाओगे तो बहुत बुरा हूं मैं, समझोगे तो सारे जहां में मुझसे कोई नहीं। हमें पता है तुम कहीं और के मुसाफिर थे, हमारा शहर तो यूं ही रास्ते में आया था। प्रेम की माला जपते जपते आप बगी में सा। कोई दुनिया में चेहरा देखता है, चेहरा दिखता है, कोई चेहरे में दुनिया देखता है। वाह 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 वाह। तेरी आंखों में बस ये देखता हूँ, तेरी आंखों में बस ये देखता हूँ। मेरी आंखों में तो क्या देखता है। वाह। मेरी आंखों को नहीं भाता हर शख्स, मैं फकत तुम पर ही फिदा हूँ। हाथ रख दे। और आखिर शेर है कि इससे पहले कि जुदाई की खबर तुमसे मिले, इससे पहले कि जुदाई की खबर तुमसे मिले, हमने सोचा है कि हम तुमसे बिछड़ जाएं। हमारे दिल में भी झांको अगर मिले फुर्सत, हम अपने चेहरों से इतने नजर नहीं आते। खत्म कर दी थी जिंदगी की हर ख्वाहिश तुम पर, कभी फुर्सत मिले तो सोचना कि तुमसे मोहब्बत किसने की थी। मुश्किल मुझे उम्र बीत गई एक बात समझ नहीं आई, हो जाए जिनसे मोहब्बत वो कदर क्यों नहीं करते। अगर तुम जी सकते हो मेरे बगैर तो मैं क्यों मरूं तुम्हारे लिए। मिले दर्द कभी तू, और अगर मिल जाए वफादार तो एक शख्स बहुत है। तू ही है, तू ही तो है। जिसके साथ रहकर मैं गम भूल जाऊं, ओ जाना तू वो दोस्त है मेरा। ये दुनिया पराई है बस एक। अकेले आए हैं दुनिया में, जब जाना है तो फिर अकेले जाना है। खबर से लेकर कयामत के कायम होने तक तन्हा रहना है, तो थोड़ी सी तन्हाई थोड़ी देर के लिए करना शुरू करें ना अल्लाह की बारगाह में। तेरे दीदार से पहले की बात है, हम जैसे लोग इश्क से दूर रहा करते थे। आग लगे तेरी मनहूस मोहब्बत को, मैंने तेरी खातिर अपने बाप की आंख में आंख डालकर बात की है।
عید سر پر ہے اور مجھے میرے چاند کی خبر تک نہیں. تو میرا ہے ہی نہیں اور میں تجھے کھونے کے ڈر میں مبتلا ہوں. جوانی کی عمر اکثر پسندیدہ چیزوں کی قربانی مانگتی ہے. خود کو ہی کھو دیا دوسروں کے لیے. میری جان، میں نے کسی کے اندر اپنے لیے اپنا پن نہیں دیکھا. دھوپ تیری نہ پڑے تو دھندلا سا میں لگوں. عورت جس مرد کو پانے کے لیے اپنی حد بھولتی ہے نا، وہی مرد اسے اس کی حد اور اوقات کے اختلاف. مجھے کوئی دل میں بسائے گا کیوں؟ میں فقط پریشانی ہوں. کوئی خوشی میں بلائے گا کیوں؟ اور ہم جیب سے بھی خالی اور حسن سے بھی محروم ہیں. ہمیں کوئی سینے سے لگائے گا کیوں؟ مانا کہ تیرے دل میں کوئی اور مکین ہے، تو پھر بھی میرا دل ہے، عقیدہ ہے، یقین ہے. یہ آئینے تجھے تیری خبر دے نہ سکیں گے. آ دیکھ میری آنکھ سے تو کتنا حسین. محبت کی آخری حد ہے ذلیل ہونا. محبت کی آخری حد ہے ذلیل ہونا، اور میں نے وہاں تک محبت نبھائی ہے. کوئی اتنا پیارا کیسے ہو سکتا ہے، پھر سارے کا سارا کیسے. تجھ سے جب مل کر بھی اداسی کم نہیں ہوتی، تیرے بغیر گزارا کیسے. کتنے دلکش ہو تم، کتنا دلجو ہوں میں. کیا ستم ہے کہ ہم لوگ مر جائیں. پلٹ کے آئے تو سب سے پہلے تجھے ملیں گے اسی جگہ پر جہاں کئی راستے ملیں گے. اگر کبھی تیرے نام پر جنگ ہو گئی تو ہم ایسے بزدل بھی پہلی صف میں کھڑے ملیں گے. یہ محبت ہے، یہ مر جانے سے بھی جاتی نہیں. تو کوئی قیدی نہیں ہے جو رہا ہو جائے گا. جن کے بغیر شام تک نہ گزرتی تھی، ان کے بغیر عید گزارنی ہے اس بار. تڑپتا ہوں تم سے بات کرنے کو، مگر سمجھ نہیں آتی کون سا حق جتاؤں تم پر. جو تو میرا ہمدرد. میری موت پر تم مت آنا، ورنہ میری ماں تم سے اپنا بیٹا مانگے گی. کچھ اس قدر وہ مجھے ناراض کرتا ہے، مطلب دیکھ کر بھی نظر انداز کرتا ہے. آخر کیوں نہ برا لگے اس دل کو بھلا، وہ شخص ہمیں چھوڑ کر سب سے بات کرتا ہے. یہ کائنات بڑی ہے پھر بھی، جو ایک بار بچھڑ جائے پھر نہیں ملتا. آگ لگے تیری منوس محبت کو. میں نے تیری خاطر، میں نے اپنے باپ کی آنکھ میں آگ ڈال کر بات کی. ہر رات یہی ایک ظلم کرنے لگتا ہوں کہ میں تجھے سوچنے لگتا ہوں. اب محفلوں میں دل نہیں لگتا، اب یہ دل نہیں لگتا. چاروں طرف ہے رونے کے میرے، میں خوش ہونے لگوں تو مجھے اچھا نہیں لگتا. میں اس کی کمیوں پہ انگلی اٹھا نہیں سکتا، میں اس کی کمیوں پہ انگلی اٹھا نہیں سکتا. مجھے تو آخری دم تک اسے نبھانا ہے. ٹھنڈا بات سر، واہ. کس کو روشن بنا رہے ہو تم، اتنا جو بجھتے جا رہے ہو تم. گاؤں کی جھاڑیاں بتا رہی ہیں، شہر میں گل کھلا رہے ہو تم. ایک تو ہم اداس ہیں، اس پر شاعروں کو بلا رہے ہو تم.
پھول کس نے قبول کرنے ہیں جب تلک مسکرا رہے ہوتے ہیں؟ لوگ پاگل بنائے جا چکے ہیں، اب نیا کیا بنا رہے ہیں؟ دنیا کا نہیں، مجھ کو سہارا تھا تمہارا، سچ کیا ہے مجھے جھوٹ بھی پیارا تھا تمہارا، تم جس کی جدائی میں گلے مجھ سے ملے تھے، دیکھا تو وہی شخص دوبارہ تھا تمہارا۔ اپنے جگری یار کو یہ لائنیں بھیج دو کہ میری ایک ہی خواہش ہے، چاہے کتنے ہی سال گزر جائیں، ہم کہیں ہوں، بس ہماری دوستی کبھی نہ ٹوٹے۔ دکھ ہووے سکھ ہووے تسی میرے نال یارا۔ ایسے دیکھا کرتا تھا میں اس کی جھیل سی آنکھیں، جیسے کوئی دیکھ رہا ہو پہلی بار سمندر۔ تیری صورت سے ہے عالم میں بہاروں کو سبات، تیری آنکھوں کے سوا دنیا میں رکھا کیا ہے؟ سنا ہے حشر ہیں اس کی غزال سی آنکھیں، سنا ہے اس کو ہرن دشت بھر کے دیکھتے ہیں۔ جب بھوکے پیاسے منہ سے دعا نکلے گی تو کیسے نہیں ملو گے تم؟